اچھا ایک وظیفہ علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ کا بتایا ہوا ہے، چونکہ وہ خود ایک عرصہ دراز تک یونیورسٹیوں میں رہے اور بہت بڑے عالم، ان کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے امتحانات میں کامیابی کے لیے، وہ کیا ہے کہ انسان جب پرچہ شروع کرنے لگے تو پہلے 3 دفعہ درود شریف پڑھ لے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ درود شریف پڑھ لیا، 11 دفعہ یہ پڑھ لے، یا فتاح یا فتاح یا فتاح، مطلب ہے سینے کو کھولنے والی ذات، 11 دفعہ یا فتاح پڑھ لے، اور 7 دفعہ یہ پڑھ لے، واللہ المستعان علی ما تصفون، واللہ المستعان علی ما تصفون، تو 3 دفعہ پہلے درود شریف، 11 دفعہ یا فتاح، اور 7 دفعہ واللہ المستعان علی ما تصفون، اور پھر آخر میں 3 دفعہ درود شریف پڑھ لے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد اپنے اوپر ہلکی سی پھونک مار لے، انشاءاللہ یہ عمل کر کے پیپر کو شروع کرے، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے بہترین پرچہ کرنے کی اس کو توفیق عطا فرمائے گی۔ تھینکس فار واچنگ، پلیز سبسکرائب، لائک، شیئر مفتی سفیان۔